اب جس شاعر کو دعوت دینے جا رہا ہوں انشاءاللہ آپ کو سن کے مزہ آئے گا لاہور سے تشریف لائے ہیں ایک دن آپ کی بھرپور تالیوں میں جناب مرلی چوہان سے میں بولتا ہوں تشریف لائے بھرپور تالیوں میں انشاءاللہ آپ کو مٹھی بھر ادبی مجاہد واسطہ ترجمة
ترجمة
شكرا جزيلا.